बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुरूद पाक पढ़ने से कौन से गुनाह माफ हो जाते हैं? किन गुनाहों की माफी मिलना दुरूद पाक की बास मुमकिन है? इस्लामिक बहन भाइयों, दुरूद पाक पढ़ते रहने से जिन गुनाहों की माफी मुमकिन है वही आज हम आपसे इस वीडियो में बयान करने जा रहे हैं। और वो कौन सी खताएं हैं ऐसी जिनकी बख्शिश दुरूद पाक की बरकत से मुमकिन हो जाती है। आज हम आपके साथ एक ऐसा रूहानी राज शेयर करने जा रहे हैं, वो राज जो सिर्फ दुरूद पढ़ने वालों के तजुर्बों में मिलता है। इस्लामिक बहन भाइयों, हम सबसे गलतियां हो जाती हैं। कुछ गुनाह वो होते हैं जिनका हमें फौरन एहसास हो जाता है, उन पर दिल नादिम हो जाता है, लेकिन कुछ खताएं ऐसी भी होती हैं जो लाइल्मी में सरजद हो जाती हैं, ऐसे लम्हों में हो जाती हैं जब दिल गाफिल होता है और फिर वो गुनाह याद भी नहीं रहते कभी कभार कि इंसान उन पर तौबा कर सके। अब जरा अल्लाह ताला के करम पर गौर कीजिए यहाँ कि जब कोई बंदा दुरूद पाक को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेता है, जब उसकी जुबान बार बार हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजती है, तो फिर अल्लाह ताला उस बंदे पर एक खास नजर रहमत फरमाते हैं। फिर ऐसी नजर करम के तहत वो खताएं भी माफ होना शुरू हो जाती हैं जिनका बंदे को खुद भी एहसास नहीं होता। वो गुनाह भी नामा अमाल से मिटा दिए जाते हैं कि जिनका हम आगे जिक्र करने वाले हैं। इस्लामी बहन भाइयों, दुरूद शरीफ में कोई सख्ती नहीं, कोई जबर नहीं, बल्कि इसमें एक ऐसी नर्म और मोहब्बत भरी रूहानी तासीर है जो बंदे के गुनाहों को धो देती है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे पानी मिट्टी को नरमी से बहा ले जाता है, वैसे ही दुरूद पाक दिल पर जमी हुई गुनाहों की गर्द को साफ कर देता है। इसलिए दुरूद पाक पढ़ने वाला इंसान कभी कभी खुद महसूस करता है कि उसका दिल हल्का हो रहा है, उसके अंदर का बोझ कम हो रहा है, उसकी सोच साफ और मस्बत हो रही है और उसकी रूह में पाकीज़गी उतर रही है। यह इस्लामिक बहन भाइयों, ये कोई वहम नहीं, ये कोई जज्बाती कैफियत नहीं, बल्कि ये दुरूद पाक की वो खास बरकत है जो गुनाहों को इंसान के नामा माल से मिटा देती है और बंदे को आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला के मजीद करीब कर देती है। अब जरा इस पहलू को समझते जाइए कि अब हम उन गुनाहों, उन गलतियों और उन कोताहियों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो इंसान अपनी रोजमर्रा जिंदगी में करता भी रहता है, लेकिन अक्सर उसे खुद अंदाजा ही नहीं होता वो किस लम्हे क्या कर बैठा है। यानी रोजमर्रा के मामलात में कभी नजर की हिफाजत नहीं रहती, दिल में मैल आ जाता है, जब जुबान से कोई ऐसा लफ्ज निकल जाता है जिसकी संगीनी का एहसास उस वक्त नहीं होता। तो ये सब वो खताएं हैं जो ना जानबूझकर होती हैं और ना ही बाद में अक्सर याद रहती हैं कि उन पर तौबा की जाए। लेकिन अल्लाह ताला का कितना बड़ा फजल है ना कि अगर कोई बंदा दुरूद पाक की कसरत करने वाला हो, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अपनी जुबान का मामूल बना ले, जब तो ये छोटी छोटी कोताहियां, ये छोटे छोटे गुनाह खामोशी के साथ उसके नामा माल से मिटती रहती हैं। क्यों और कैसे? जरा सोचिए, अल्लाह ताला का अपने इस बंदे पर इससे बड़ा करम और क्या ही हो सकता है जो उसके महबूब का जिक्र करने वाला हो। तो सबसे पहले उन गुनाहों को देख लीजिए जिन्हें इंसान खुद भी भूल चुका होता है। जिंदगी के सफर में हम में से हर शख्स से ऐसी बहुत सी खताएं, गलतियां हो जाती हैं जो वक्त के साथ यादाश्त से निकल जाती हैं। यानी दिल की नापाकी, जुबान की बेहतियाती, ऐसी बातें जिनका बाद में एहसास भी नहीं रहता कि हमसे हो गई थी, लेकिन जब हम हदीस पाक की रोशनी में देखते हैं तो फिर हैरत से दिल भर जाता है और आंखों से आंसू आ जाते हैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनकर कि जो भी शख्स मुझ पर एक मर्तबा दुरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें जरूर नाजिल फरमाता है और उसके 10 गुनाह मिटा देता है। जरा गौर कीजिए, सिर्फ एक बार के दुरूद पाक पढ़ लेने से न सिर्फ रहमतें नाजिल हो रही हैं बल्कि वो गुनाह भी मिट रहे हैं जिन्हें इंसान खुद याद भी नहीं करता। सुभान अल्लाह। और साथ ही उसके दर्जे बुलंद किए जा रहे हैं। अब सोचे जरा, जो शख्स दिन रात हजारों की तादाद में दुरूद पाक पढ़ता है, जिसकी जुबान मुसलसल हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र से तर रहती हो, तो उसका मुकाम फिर अल्लाह के नजदीक क्या ही बुलंद होगा, कितना बुलंद होगा। सोचने की बात है ना। और उसकी जिंदगी पर रहमतों की बारिश किस कदर वसी होगी, सुभान अल्लाह, हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। इस्लामिक बहन भाइयों, इसके बाद फिर एक और नुक्ता जो सामने आता है वो ये है कि जो इंसान गुनाह करता है, जो खता होती है, जो गलतियां होती हैं, इन गुनाहों का मामला जिन पर इंसान फौरन तौबा नहीं कर पाता। कई बार ऐसा होता है ना कि गुनाह हो जाता है, दिल फौरन बेचैन भी हो जाता है और इंसान अंदर ही अंदर शर्मिंदगी और निदामत भी महसूस करता है, लेकिन जुबान से तौबा के अल्फाज अदा नहीं हो पाते। दिल में यह एहसास जिंदा रहता है कि ये गलत हो गया, मगर फिर भी तौबा में ताखीर हो जाती है। तो ऐसे गुनाहों पर भी दरूद शरीफ रहमत के दरवाजे इंसान पर
پر کھول دیتا ہے۔ لیکن کیوں؟ تو جان لیجیے اس لیے کہ جب بندہ درود پڑھتا ہے نا تو وہ اللہ تعالیٰ کے حضور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا واسطہ پیش کر رہا ہوتا ہے، اور اللہ اپنے محبوب کے ذکر کو کبھی خالی نہیں لوٹاتا، نہ اپنے محبوب کے ذکر کو اور نہ اپنے محبوب کے ذکر کرنے والے کو۔ اس کی جھولی رب کریم بھاری دیتا ہے، وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ اسلامک بہن بھائیوں، پھر ایک اور قسم کے گناہ بھی ہیں جو انسان کی نظروں سے اوجھل رہتے ہیں، اور وہ یہ کہ دل میں کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں تکبر کی جو ہلکی سی لہر آ جاتی ہے نا، کسی کے لیے جب معمولی سا حسد پیدا ہو جاتا ہے، بعض اوقات غیر محسوس طریقے سے ریاکاری بھی ہماری زندگی کا حصہ جب بن جاتی ہے، تو یہ وہ باطنی کوتاہیاں ہیں جنہیں ہم نہ تو کھل کر دیکھ پاتے ہیں اور نہ ہی انہیں ہم تسلیم کر پاتے ہیں۔ کبھی زبان کی ہلکی سی سختی، کسی کا دل دکھا دینا، کبھی کسی کے لہجے میں تلخی آ جاتی ہے نا، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمیں یہ ماننا مشکل لگتا ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، نہ ہمیں پورا علم ہوتا ہے اس متعلق اور نہ ہی ہم ان باتوں کو گناہ سمجھ کر پہچان پاتے ہیں۔ یہیں پر اصل میں درود شریف دل پر جمع ہونے والی اس باریک میل کو دھو دیتا ہے۔ دل کے اندر جو غفلت، غرور، حسد یا دکھاوے کی صورت میں جو چیز جمع ہو جاتی ہے، درود پاک کی کثرت سے، درود پاک کی برکت سے وہ آہستہ آہستہ صاف ہو جاتی ہے۔ ایسی خطائیں جنہیں ہم انسان خود بھی پہچان نہیں پاتے، وہ درود پاک پڑھنے کی برکت سے ہماری زندگی سے نکلتی رہتی ہے، ہمارے گناہ مٹتے رہتے ہیں اور ہمارا دل ہلکا ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر وہ گناہ بھی ہیں اس میں جن کے سامنے انسان خود کو بے بس محسوس کر رہا ہوتا ہے، کوشش تو کرتا ہے کہ بچ جائے، لیکن کبھی نفس غالب آ جاتا ہے، خواہش طاقتور ہو جاتی ہے اور انسان جو ہے اس گناہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ تو ایسے موقع پر بھی درود شریف انسان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، روح کو طاقت بخشتا ہے، دل کو صاف کرتا ہے، دل کی صفائی کرتا ہے اور دل میں پاکیزگی اور طہارت پیدا کر دیتا ہے۔ پھر ہوتا یہ ہے کہ آہستہ آہستہ جو گناہوں کی کشش ہوتی ہے وہ کم ہونے لگتی ہے۔ یہ درود پاک کی ہی نورانی تاثیر ہے کہ انسان کے اندر گناہ سے بیزاری پیدا ہونے لگتی ہے، وہ انسان چاہ کر بھی دوبارہ اس گناہ کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ تو یہ ساری کی ساری تبدیلیاں درود پاک کی کثرت سے انسان کے اندر جنم لیتی ہیں، اور جب یہ نور انسان کے اندر اترتا ہے نا تو پھر گناہوں سے نفرت خود بخود انسان میں پیدا ہونے لگ جاتی ہے۔ تو پھر وہی گناہ، وہی غلطیاں، وہی خطائیں جو پہلے انسان کو اپنی طرف کھینچتی تھی، پھر آہستہ آہستہ درود پاک پڑھنے کی بدولت انسان کے دل پر اپنا اثر کھو دیتی ہے۔ تو پیارے اسلامک بہن بھائیو، درود پاک کی برکت سے انسان ایسے گناہوں سے بچ جاتا ہے۔ اسلامک بہن بھائیو، کیا آپ جانتے ہیں کہ بعض اوقات انسان کے یہ گناہ انسان کے نامہ اعمال میں قبولیت کے دروازے بند کر دیتے ہیں؟ بے شک ظاہری طور پر نماز، دعا، عبادت سبھی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن اندر کہیں نہ کہیں ایک رکاوٹ ہوتی ہے۔ تو درود شریف کی یہی خاص بات ہے کہ درود پاک اس وقت میں بھی انسان کا سہارا بنتا ہے، کہ یہ نہ صرف خود ایک عظیم عبادت ہے بلکہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کی دوسری تمام عبادتوں کو بھی قبول فرما لیتا ہے۔ اس لیے تو ہم سب جانتے ہیں کہ جب کوئی دعا درود شریف سے شروع کی جائے اور درود شریف پر ہی ختم کی جائے تو وہ دعا اللہ کے ہاں رد نہیں جاتی۔ سبحان اللہ، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت کے دروازے کھول دیتی ہے اور باقی تمام اعمال کا راستہ بھی صاف کر دیتی ہے۔ تو دل میں سوال پیدا ہو کہ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو جان لیجئے کہ اس لیے ہوتا ہے کہ درود شریف یہ محبت کا اعلان ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت کا اظہار ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کا نام سنتا ہے تو بندے پر ایسا فضل، ایسا کرم نازل فرما دیتا ہے کہ جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، اور اس فضل کے نتیجے میں گناہ انسان سے چھوٹنے لگتے ہیں اور انسان کے دل کی صفائی شروع ہو جاتی ہے۔ درود پاک ان گناہوں کو دھو دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے اور دل کو دوبارہ اللہ پاک کی طرف زندہ کر دیتا ہے اور بندے کو اللہ کے مزید قریب کر دیتا ہے اور اللہ کے محبوب کے بھی۔ اس لیے ضروری ہے کہ درود شریف کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیا جائے، دل میں چاہے چند مرتبہ ہی صحیح ضرور پڑھیں، اور جنہیں اللہ تعالیٰ مزید توفیق دے وہ ہزاروں کی تعداد میں ضرور پڑھیں۔ کبھی اس نیت اور تصور کے ساتھ پڑھا کریں کہ یا اللہ، جو میرے جانے انجانے میں مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، جو جانے انجانے میں غلطیاں ہو گئی ہیں، جو جان بوجھ کر کی ہیں، جو ایسے گناہ ہیں میرے جو میں نے جان بوجھ کر کیے یا انجانے میں ہوئے ہیں، مالک پاک پروردگار میرے اس درود پاک کے صدقے میرے نامہ اعمال سے یہ گناہ مٹا دے۔ یہی نیت، یہی تعلق اور یہی درود پاک کی برکت انسان کے دل کو صاف بھی کرتی ہے اور زندگی کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے میں وہ نئی سمت دیتی ہے۔ ہر ممکن کوشش کریں آپ ہر قسم کے گناہ سے بچنے کی، توبہ کرنے میں غفلت نہ کریں، توبہ کرنے میں دیر نہ کریں، کیونکہ رب کریم کو توبہ کرنے والے بہت پسند ہے۔ اللہ اپنے اس بندے سے محبت کرتا ہے جو توبہ کرتا ہے۔ بے شک یہی اصل کامیابی ہے، یہی عمل انسان کو کامیاب کرتا ہے
اور رب کی نظر میں جو ہے وہ نیک انسان اور اللہ کا محبوب بنا دیتا ہے۔ آج ہم سب یہ مل کر دعا کرتے ہیں کہ مالک پاک پروردگار ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری سوچ ہمارے دل کو پاک و صاف کر دے، آمین یا رب العالمین۔